السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم دوستو، آج میں آپ کو ایک طاقتور سبزی سے تعارف کرانے لگا ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ درمیانہ دانہ ہے۔ اسے پینٹھا بھی کہتے ہیں اور پیٹھا بھی کہتے ہیں۔ پاکستان کے اندر اسے زیادہ تر علاقوں میں پیٹھا اور پینٹھا کہا جاتا ہے۔ اس کی 3 اقسام ہیں اور یہ اتنی طاقتور سبزی ہے کہ اگر اس کو توڑ کر رکھا جائے، یہ 5 ماہ 6 ماہ پڑا رہے تو یہ خراب نہیں ہوتا۔ اس کا بہت بڑا دانہ، پختہ دانہ 6 ماہ بھی پڑا رہے، یہاں تک کہ ہمارا جو تجربہ ہے بے شک سال تک پڑا رہے، بغیر کسی سٹور روم میں رکھے بغیر نارمل ٹمپریچر پر اس کو اگر رکھیں، کمرے کے اندر ہوا وہاں ہو، ہوادار کمرہ ہو، یہ خراب نہیں ہوتا۔ بہت طاقتور سبزی ہے، بہت طاقتور، اس کے بہت فائدے ہیں۔ آپ اسے بطور سالن بھی پکا سکتے ہیں، اس کا مربع بھی بنا سکتے ہیں اور اس کا حلوہ بھی بنا سکتے ہیں۔ دماغ کو طاقت دیتا ہے، اعصاب کو طاقت دیتا ہے۔ پینٹھے کو کھانے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ بوڑھے لوگ کھائیں، صحت مند ہو جائیں گے۔ البتہ یہ ہے کہ اس کا زیادہ استعمال کرنے سے موٹاپا بڑھتا ہے، لیکن موٹاپا صحت والا، بیماری والا موٹاپا نہیں ہوتا، صحت والا ہوتا ہے۔ غیر ممالک میں لوگ اس کے بیج کو چھیل کر کھاتے ہیں۔ اس کے بیج سادہ ہوتے ہیں اور نمکین ہوتے ہیں۔ جن لوگوں کو پیشاب کی تکلیف ہو، بار بار پیشاب آتا ہو، تو وہ مٹھی بھر اس کے بیج چھیل کر کھائیں، بہت فائدہ ہوگا۔ جن دوستوں کا بلڈ پریشر ہائی رہتا ہو، آپ ہفتہ میں 2 بار یا 3 بار کبھی اس کا مربع کھا لیں، کبھی اس کا حلوہ تیار کر کے کھا لیں اور کبھی بطور سالن کھا لیں۔ بلڈ پریشر نارمل رہے گا، بغیر کسی دوائی کے استعمال کیے آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ خون میں گرمی ہو، حدت ہو، ختم ہو جائے گی۔ اس کی تاثیر سرد تر ہے۔ خواتین اسے کھائیں، ابتدائے حمل میں، ابھی پیٹ میں بچہ ہو، ابتدا ہو، تھوڑا تھوڑا اس کا مربع کھا لیں، کبھی اس کا حلوہ تیار کر کے کھا لیں اور کبھی بطور سالن کھا لیں۔ 2 سے 3 ماہ استعمال کریں۔ ابتدائی حمل میں بچہ صحت مند اور خوبصورت پیدا ہوگا انشاءاللہ العزیز۔ میں نے جن بہنوں کو یہ مشورہ دیا، انہوں نے اس مشورے پر عمل کیا اور رزلٹ 100% ملا۔ آپ اسے استعمال کریں اور فقیر کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔